بلوچستان کے ضلع اوستہ محمد میں حالیہ سیلاب نے تباہی مچا دی ہے۔ سیلاب سے کچے گھر منہدم ہو گئے ہیں اور سیلاب متاثرین کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ جانیں گے اس حوالے سے دل مراد عمرانی سے۔ بالکل اس وقت موجود ہوں المصطفیٰ ٹاؤن، میری آنکھ میں دیکھ رہی ہیں، یہ المصطفیٰ ٹاؤن ہے جو خودن شاہ کے قریب واقع ہے۔ بتانا چاہوں گا کہ حالیہ جو مونسون کی بارشیں ہوئی تھیں، بارشوں نے تباہی مچا دی ہے۔ یہ المصطفیٰ ٹاؤن کے جتنے بھی ایک اچھی آبادی تھی، ان کے گھر گر گئے ہیں، جو یہ کسی مسیح کا منظر ہے۔ جب ہماری بات ہوئی ان سیلاب متاثرین سے تو ان کا کہنا تھا کہ جب برسات ہوئی ہیں تو ہمارے گھر گر گئے ہیں اور ہمارے جو سامان تھے برتن وہ بھی ٹوٹ گئے ہیں، اور یہاں پہ ان کے جو مال مویشی تھیں وہ بھی مر گئے ہیں۔ جنہوں نے مطالبہ کیا ڈپٹی کمشنر استعمال سے، خدا یہاں پہ جو استاد کو آفت زدہ تو قرار دیا گیا، لیکن یہاں پہ کوئی بھی سروے والا یعنی کہ ضلع انتظامیہ کی طرف سے المصطفیٰ ٹاؤن نہیں آیا ہے۔ جنہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ یہاں پہ المصطفیٰ ٹاؤن کا سروے کیا جائے، اور دوسرے یہ کہ یہاں ہمیں ریلیف کے لیے کوئی ہمیں راشن خیمے دیے جائے تاکہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ رہ سکے۔ جی